नाजरीन सलाम अलैकुम। काम जो उनका है वो अहले सियासत जाने, मेरा पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे। नाजरीन, आज के इंसान के साथ एक बहुत बड़ा अलमिया ये है कि ये अगर किसी को उभरते हुए देखता है और समाज के लिए उसे कीमती जानता है तो शुरू में दूसरों के कमालात भी उसी की तरफ मंसूब कर देता है, और जब बेजार होने लगता है तो उसकी अपनी खूबियों को भी दूसरों की झोली में डाल देता है, जबकि इसी का नाम इफरात व तफरीत है। न ये होना चाहिए न वो होना चाहिए। हम अगर किसी इंसान को मैदान अमल में देखते हैं तो उसे एक इंसान कामिल की तरह देखना चाहते हैं। इसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि हम उसकी ज़ाती ज़िंदगी में झांकना शुरू कर देते हैं, जबकि उसकी ज़ात से वाबस्ता अपने मफादात को देखना चाहिए और कौमी सतह पर वो हमें किस तरह फ़ायदा पहुंचा सकता है इस पर नज़र रखनी चाहिए। हमारी और आपकी इस बेजारी से हमारा ही नुकसान होता है। एक दिन वो खामोश होकर बैठ जाता है और दिल ही दिल में ये कहने लगता है कि इसीलिए तो ज़माने में अजनबी हूँ मैं, कि सारे लोग फरिश्ते हैं, आदमी हूँ मैं। जबकि फरिश्ता सिफत ना हम हैं ना आप। हमारे इस मुख्तसर से और बिखरे हुए ग्रोह को हर चराग की कद्र करनी चाहिए कि क्या मालूम कौन सा चराग हमारी रहनुमाई के लिए अहम साबित हो जाए। आज हिंदुस्तान के एक अजीम और बहुत ही मोतबर घराने की शख्सियत, जो ज़ाहिर है कि बुज़ुर्गों में तो शुमार नहीं हो सकती, यानी मौलाना यासूब अब्बास साहब की ज़िंदगी में उतरने की कोशिश करते हैं और अपने दिल में और आपके दिल में उठने वाले कुछ सवालात उनकी नज़र करते हैं। यहाँ पर भी एक जुमला कहने का दिल चाहता है कि अगर कोई अजीम ख़ानदान से वाबस्ता हो जाता है या उसके जो बच्चे होते हैं, फिर वो अगर बाकमाल भी हों, बासलाहियत भी हों, तो बहुत ज़्यादा अपनी पहचान नहीं बना पाते इल्ला माशाअल्लाह। मगर मौसूफ़ की ये सिफ़त है कि इन्होंने ख़ानदानी वजाहत और ख़ानदानी बुलंदी के बावजूद भी अपनी एक ज़ाती हैसियत और अपनी एक ज़ाती पहचान बनाई है। जनाब सलाम अलैकुम। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत अलैकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने अपने प्रोग्राम में मुझे वक्त दिया। मैं अपनी जानिब से आपका ख़ास तौर से शोएब भाई और गौहर एजेंसी का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने अपने कीमती वक्त में और अपने चैनल के ऊपर मुझे वक्त दिया, जिसके लिए मैं अपनी जानिब से, अपने पूरे खानवादे की जानिब से आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। नवाजिश, सबसे पहला सवाल तो यही करूँगा कि ये बहुत ही बड़ा जोखिम भरा काम होता है किसी आदमी को एक सियासी उफ़ुक़ पर आ जाना और सोशल लाइफ से जुड़ जाना। हर तरह के लोग होते हैं, हर तरह के नज़रियात होते हैं। आपका ख़ानदानी बैकग्राउंड भी ऐसा नहीं है कि जिसमें लोग सियासी वाबस्तगी बहुत ज़्यादा रखते हों। आपके दादा, आपके वालिद, आपके चचा, ये तमाम शख्सियात जो हैं, इन्होंने अपने आप को सियासत से ज़रा अलहदा रखा। मगर आपको किस चीज़ ने इंस्पायर किया कि आप इस मैदान में तशरीफ़ लाए? देखिए, पहले मैं आपके चैनल के हवाले से इस चीज़ की वजाहत कर दूं कि मैं कोई सियासी आदमी नहीं हूं और मैं किसी सियासी पार्टी का मेंबर नहीं हूं। ज़रूर मेरे लिए हमारे मुखालिफिन ने मशहूर किया कि फ़ुला पार्टी से वाबस्ता है, फ़ुला पार्टी से वाबस्ता है। मैं किसी पार्टी का मेंबर आज की तारीख़ तक नहीं रहा, चाहे वो हिंदुस्तान की कोई भी सियासी पार्टी हो। मैं किसी एक का नाम नहीं ले रहा हूँ, सारी सियासी, मेरे ताल्लुकात सबसे रहे और मैंने सियासी हजरात से, सियासी लोगों से अपने ताल्लुकात रखे। और ताल्लुकात इसलिए रखे, मैंने देखा कि हमारी छोटी सी मिल्लत है, छोटी सी कौम है और इस कौम के लिए लोग प्रॉब्लम्स अपनी लेके हमारे पास आते थे। और जब अपनी प्रॉब्लम्स लेके वो हमारे पास आ रहे हैं तो
कम से कम हम उनके मसाइल को कोशिश करें हल करवाने के। बेशक। तो जो भी बरसर इख्तिदार होगा जी। हल तो वही करेगा ना, बेशक। चाहे वो कांग्रेस की सरकार हो या बीजेपी की हो या समाजवादी की हो या बहुजन समाज पार्टी की हो, जिसकी भी गवर्नमेंट है वो वही उसको हल करेगी। हम तो बैठ के उसको हल नहीं करेंगे। जी। तो उसके लिए आपके रसूख होना चाहिए, बेशक। उसके लिए आपके ताल्लुकात होना चाहिए। मैंने अपने ताल्लुकात ज़ाती हैसियत से बनाए, वो बात बिल्कुल सही है जैसा आपने फरमाया। मेरे वालिद सरकार खतीब अकबर मौलाना अतहर साहब, मेरे अम्मे मोहतरम मौलाना अशफाक साहब या मेरे भाई मौलाना एजाज़ अतहर साहब, इनका या मेरे जज सरकार फ़खरुल वाइज़ीन मौलाना मिर्ज़ा मोहम्मद ताहिर साहब, इनका सियासत से दूर दूर तक के कोई भी ताल्लुक़ नहीं है। जी जी। मगर मैंने ताल्लुकात इसलिए रखे क्योंकि मैंने देखा मेरी छोटी सी मिल्लत है, छोटी सी कौम है, जी। और लोगों ने मुझको अपने कामों के लिए टेलीफोन करना शुरू किया, आना शुरू किया। जी। वो कुछ सोच समझ के मेरे पास आ रहे हैं। बेशक। मैं उनका काम ना कर पाऊँ तो मैं सोचता था ये मैं क्यों नहीं कर पा रहा हूँ। जी जी। तो मैंने अपने रवाबित सियासी हजरात से बढ़ाना शुरू किए, और जब मैंने सियासी हजरात से बढ़ाना शुरू किए तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है वो काम होना शुरू हुए। हम ये नहीं कहते हैं कि हमने पूरी मिल्लत के काम करा दिए, नहीं, सब लोग मिल के कर रहे हैं, मुमकिन भी नहीं है। सब लोग मिल के कर रहे हैं। जैसे हमारे सर पर 100 किलो का वज़न है, हम 4 माले तक के लेके चल जाएंगे। क्या कहना है, बहुत अच्छा। आप हमारे सर पर 300 किलो 400 किलो का वज़न लाद दीजिए तो मैं शायद एक माला भी नहीं चढ़ पाऊँगा। जी जी। तो हर शख्स काम कर रहा है, मैं भी उसके अंदर एक अदना खादिम हूँ कौम का, और मैं भी कोशिश कर रहा हूँ इसके अंदर काम करने की ताकि अपनी मिल्लत के लिए मैं कुछ कर सकूँ। आपके वालिद साहब ने एक बहुत ही अहम इदारा जो शिया पर्सनल लॉ बोर्ड के नाम से मशहूर है, इसकी तश्कील की, और ज़ाहिर है कि थोड़ा बेवक्त हो गया कि वो हम लोगों के बीच से चले गए। इसको आपने संभाला है, इसको आप देख रहे हैं? देखिए, ऑल इंडिया शिया पर्सनल बोर्ड को तमाम लोगों ने मिल के इसको बनाया, और हमारे वालिद साहब भी उसके अंदर थे, वो उसके पहले सदर थे। 18 ज़िलहिज 2005 को ये इदारा वजूद में आया, और क्योंकि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड में हमारी कोई आवाज़ नहीं उठती थी, हमारी कोई से नहीं थी, और हमारी कम्युनिटी के अंदर एक सफोकेशन टाइप का था कि हम अपने बात अपने प्लेटफार्म हमारे पास कोई नहीं है। और इवन ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ने बाकायदा वो हमारी कम्युनिटी को पूरी तरीके से नज़रअंदाज करते रहे, पूरी तरीके से। जब वो हमारी मिल्लत को पूरी तरीके से नज़रअंदाज करते रहे, जैसा कि आपने फरमाया कि शिया पर्सनल लॉ बोर्ड चूँकि दूसरे इदारों से हमारे काम आसानी से नहीं हो रहे थे, इसकी तश्कील इसलिए दी गई, इसके असल अहदाफ क्या हैं? देखिए, हमने जो ऑल इंडिया शिया पर्सनल बोर्ड का फॉर्मेशन हुआ तो हम कोशिश कर रहे थे, हमारी मिल्लत बिखरी हुई है जी। और हम पूरे मुल्क में बिखरे हुए हैं, और हमारी कोई आवाज़ नहीं है, हमारी कोई से नहीं है। हम अगर से कहीं पर जाएं तो कोई हमारी आवाज़ सुनने वाला नहीं है, क्योंकि एक होता है इंडिविजुअल, एक होता है ऑर्गेनाइजेशन। इदारे की अहमियत होती है। हम अगर से कोई बात कह रहे हैं वो मेरी तन्हा आवाज़ है, अकेली आवाज़ है। अगर कोई इदारे की आवाज़ है तो वो पूरी मिल्लत की आवाज़ है। तो हमने पूरे मुल्क को जोड़ने की कोशिश की, और हम आज भी इसकी कोशिश कर रहे हैं कि हम अपनी पूरी मिल्लत को जोड़ने की कोशिश करें, इसलिए कि मिल्लत के अंदर इख्तलाफात बहुत हो चुके। चंद दिन की ज़िंदगी है हमारी, हम लड़ें, हम एक दूसरे से बोझ रखें, हम एक दूसरे के गीबत करें, ये अच्छी चीज़ नहीं है। ये मेरा, ये तेरा, ये मेरा इदारा, ये आपका इदारा, ये मेरा स्कूल, ये आपका स्कूल, ये मेरा घर, ये आपका घर, ये सब चीज़ें बहुत हो चुकी हैं। लिहाजा इस वक्त हमने ये रखा कि बनाम सरकार सैयदुश्शुहदा, बनाम मौलाए कायनात, पूरी मिल्लत को मुत्तहद किया जाए, और उसके लिए हमने गांव-गांव, शहर-शहर जाना शुरू किया, और हमने अपनी मिल्लत को एक धागे में पिरोने की कोशिश की। जैसे तागा टूट जाता है तो हर दाना तस्बीह का बिखर जाता है। क्या कहना है? हम बिखरे हुए पूरे मुल्क में पड़े हुए हैं, तो हमने कोशिश की कि हम अपनी मिल्लत को कम से कम एक धागे में पिरोने की कोशिश करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें उलमाए किराम का बहुत ज़बरदस्त तरीके से ताउन मिल रहा है, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी मैंने जो 8 दिसंबर को लखनऊ में साइंटिफिक कन्वेंशन सेंटर में जिस तरीके से हमने
آل انڈیا شیعہ فضلہ بورڈ کا اجلاس عام کیا لکھنؤ میں. تو ہم نے جو 8 دسمبر کو آل انڈیا شیعہ فضلہ بورڈ کا انعقاد کیا تو ہمیں علماء کا بہت زبردست طریقے سے بہت کثرت سے تعاون ملا, اور ہم نے یہ دیکھا کہ علماء پوری طریقے سے متحد ہیں. اور میں نے کوشش بھی یہی کی کہ علماء کو اس وقت سب کو ایک پلیٹ فارم پر آنا چاہیے. جب میں اپنے کچھ دوستوں کے ساتھ میں, کچھ علماء کے ساتھ میں اس کا معائنہ کرنے کے لیے گیا لکھنؤ کے سائنٹیفک کنونشن سینٹر میں, تو لوگ ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ اس کا اسٹیج نہیں بھر پائے گا, حال تو دور کی بات ہے, اتنا بڑا ان کا اسٹیج ہے. الحمدللہ اتنے علماء آئے کثرت سے, اتنے لوگ آئے کہ وہ حال ناکافی ہو گیا. یہ پورے ہندوستان بھر سے ہم نے لوگوں کو جمع کیا, جس کے اندر بنگال, کشمیر, راجستھان سے لے کے پورا ملک ہمارا ایک ایک جگہ سے ہم نے لوگوں کو جمع کیا, اور علماء نے آ کے پورا تعاون دیا. اور قومی مسائل ہمارے دیکھیے بہت سے مسائل ہیں, ہمارے چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں, وہ سب مسائل صوبے وائز, علاقے وائز اس کو تمام علماء مل کے حل کر رہے ہیں. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ میں آواز سے آواز ملائیں. تو آل انڈیا شیعہ فضلہ بورڈ بھی باقاعدہ یہی چاہتا ہے, ہمارے والد کی بھی یہی کوشش تھی کہ ہم آواز اٹھائیں. اور ہم نے ہمیشہ اس بات کی کوشش کی, ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہم قوم کے سارے کام کر رہے ہیں, نہیں, سارے ادارے ہیں سب مل کے کام کر رہے ہیں, اس میں ہم بھی ایک ہیں, ہم بھی مل کے ایک کام کر رہے ہیں. جیسے آل انڈیا مسلم فضلہ بورڈ ہے ان کا, اس کے وہ کام کر رہا ہے, اس کے اندر انہوں نے ہمارے نمائندے رکھے, مگر انہوں نے ہمارے نمائندوں کو یہ اختیار نہیں دیا کہ وہ فقہ جعفری کا موقف وہاں کے اوپر بیان کر سکیں. جنت البقیع کی بات لے لیجئے آپ, کہ جب آل انڈیا مسلم فضلہ بورڈ نے اپنی پریس کانفرنس کی تو ان کے جو 2 ترجمان تھے, عبد الرحیم قریشی اور ظفر یاب جیلانی, یہ دونوں صاحبان نے جب پریس کانفرنس کی تو انہوں نے کہا کہ اس طریقے کا کوئی واقعہ نہیں ہوا ہے کہ وہاں کے اوپر جنت البقیع گرائی گئی ہو. کیونکہ جب یہ انہوں نے کہا کہ ہم مسجد اقصیٰ قبلہ اول کی آزادی کے لیے مسجد اقصیٰ کے لیے ریزولوشن لا رہے ہیں, تو کسی نے کہا کہ اور جنت البقیع کے لیے, تو انہوں نے کہا اس طریقے کا واقعہ نہیں آیا ہے. جہاں یہ نظریہ پنپتا ہو وہاں کے اوپر ہم نہیں رہ سکتے ہیں. لہذا ہم ہندوستان میں اس وقت 7 کروڑ ہیں, تقریباً 7 کروڑ شیعہ ہیں اس وقت پورے ملک کے اندر. لہذا کم سے کم اس کی ایک آواز ہونا چاہیے. ہم جب چاہتے ہیں پرائم منسٹر سے بات کر لیتے ہیں, جب چاہتے ہیں ہم چیف منسٹر سے بات کر لیتے ہیں, جب چاہتے ہیں ہم کیبنٹ منسٹر سے اپنے قوم کے مسائل کے لیے بات کر لیتے ہیں. اور ایک بات یہاں کہنے کا دل چاہتا ہے کہ اندرون خانہ اگر اس قسم سے لوگ بیزار رہیں اور خانہ جنگی جسے کہیں یہ ماحول بنا رہے, تو اس میں اگر کوئی آدمی اچھا کام کرنا چاہ رہا ہے تو بھی اس کی آواز دب جایا کرتی ہے. تو اس سے احتیاط کرنا چاہیے. بالکل, بے شک بہت ضروری ہے. جی ہاں. کہ دیکھیے کیا ہوتا ہے کہ ہماری چھوٹی سی قوم ہے, اب اس کے اندر ہر آدمی ایک گروپ میں بٹا ہوا ہے, یہ اس گروپ کے, یہ اس گروپ کے, یہ اس گروپ کے, یہ اس گروپ کے. جی ہاں. میں کسی کا نام نہیں لے رہا ہوں. اب کیا ہوتا ہے, ہر آدمی دوسروں کو اپنا دشمن تصور کر رہا ہے. جب ہم آپ کو اپنا دشمن تصور کر لیں گے تو ہم آپ کے ساتھ کیسے بیٹھیں گے؟ بے شک. ہم تھوڑے سے لوگ ہیں, تو کم سے کم جب تعزیہ جاتا ہے تو ہم بھی کھڑے ہو جاتے ہیں, فوراً کہتے ہیں السلام علیکم یا ابا عبداللہ. آپ بھی فوراً کھڑے ہو جاتے ہیں, آپ کہتے ہیں السلام علیکم یا ابا عبداللہ. جب ہم دونوں کھڑے ہو رہے ہیں امام حسین علیہ السلام کے لیے, تو پھر ہمارا اختلاف کاہے کا ہے؟ تو امام حسین علیہ السلام بنام سرکار سید الشہداء بنام ابا عبداللہ ہمارے اندر اختلاف نہیں ہونا چاہیے. اور خود کربلا اس کی زندہ مثال ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے سارے نظریات کو صرف, جبکہ 72 تھے, بے شک, سارے نظریات اس طریقے سے اکٹھا کیے کہ آج ہر آخر جوش کہی گئے کہ ہر قوم پکارے گی ہمارے انسان, اور ہر قوم پکار رہی ہے. بے شک. جی ہاں. تو بہرحال ایک کوشش ہے, دیکھیے کہاں تک کہ کامیابی ملتی ہے. انسان کو کوشش کرنا چاہیے اپنے سے, باقی کامیابی دینا نہ دینا اللہ کے ہاتھ میں ہے. لہذا ہم ایک کوشش کر رہے ہیں. دیکھیے کوشش آپ نے اس طرح کی کوئی کوشش کی ہے کہ جیسے کہ آپ شیعہ فضلہ بورڈ کی ہی بات کریں اگر, کہ آپ نے ایک نمبر فلوٹ کیا ہو یا کوئی آپ نے اس قسم کی PR ٹائپ کی چیز بنائی ہو کہ جہاں سے لوگ براہ راست ان سے روابط کر سکیں؟ آپ کا تو ممکن نہیں ہے, آپ تک بہت آسانی سے رسائی, کیونکہ آپ کی ذمہ داریاں بہت. ابھی ہم نے 8 دسمبر کے بعد میں باقاعدہ تمام لوگوں کو ذمہ داریاں دی ہیں اس کے اندر, اور الحمدللہ ہم اپنا ایک ایسا نمبر بھی, ہیلپ لائن نمبر بھی جی ہاں اس کا لے کے آ رہے ہیں. ابھی ہم لے کے نہیں آئے, ابھی تو میرا ہی نمبر بٹا ہوا ہے اور ہمارے لوگوں کے نمبرز ہیں. تو میں ایک تو اپنا ٹیلی فون خود اٹھاتا ہوں, کوشش یہ کرتا ہوں کہ اپنا ٹیلی فون خود اٹھاؤں. آپ کی اور مصروفیت ہے, بے شک بعض اوقات مصروفیت ہے, اور ہم اپنا ایک ہیلپ لائن نمبر دفتر کے اندر دے رہے ہیں جس کو ہم پورے ہندوستان کے اندر فلیش کریں گے اور لوگوں کو بتائیں گے تاکہ لوگ اس کے اندر اپنے مسائل بتا سکیں اور ہم اس کو حل کرنے کی کوشش کر سکیں. جی.
اب ایک بہت اہم سوال ایجوکیشن کے متعلق، کہ اس میں بھی ظاہر ہے کہ آپ کے خاندان کا ایک بہت اہم رول رہا ہے. آپ کے والد صاحب نے شیعہ کالج کی بہت دن تک خدمت کی ہے، آپ کے ام محترم نے بہت دن خدمت کی ہے. آپ حضرات کس طریقے سے اس کی مدد کر رہے ہیں اس وقت آج کے زمانے میں؟ آپ کس حیثیت سے شیعہ کالج کو دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، شیعہ کالج میں اپنے والد کے ساتھ میں لگا رہتا تھا اور شیعہ کالج کے کام دیکھا کرتا تھا. میں شیعہ کالج سے وابستہ ہوں اور میں 2 سال شیعہ کالج اسٹوڈنٹ یونین میں پریسیڈنٹ بھی رہا ہوں میں. اچھا. اور میں نے 2 سال صدر کی ذمہ داری سنبھالی اسٹوڈنٹ یونین کی. میں طلباء کے پرابلمس کو بھی اندر سے جانتا ہوں کیونکہ میں نے شیعہ کالج میں تعلیم حاصل کی ہے اور تعلیم حاصل کر کے اسٹوڈنٹ یونین کا پریسیڈنٹ رہا. جی. تو بہرحال اپنے والد کے لیکچر میں دیکھا کرتا تھا تو میں نے دیکھا کہ شیعہ کالج کے اندر شیعہ لڑکا ہے، اس کی سفارش ہندو کر رہا ہے، اس کی سفارش اہل سنت کر رہا ہے. تو میں نے بات کی اپنے والد سے اور میں نے کہا کہ ہمیں اچھا نہیں لگتا، ہمارا شیعہ کالج ہے اور یہاں کے اوپر ہمارے بچوں کی سفارش دوسرے کر رہے ہیں. جی. تو ہم لوگ باقاعدہ بورڈ کے جج سے میں ایک ریزولیشن لے کے آئے اور ہم نے یہ کہا کہ یونیورسٹی کے نام کو جو بچہ پورا کر رہا ہو اور شیعہ ہوگا تو ہم اس کا ایڈمیشن لے لیں گے. تو ہم نے ریزرویشن دیا شیعہ بچے کو اور الحمدللہ آج بھی وہ چل رہا ہے کہ اگر شیعہ بچہ ہمارے یہاں اپلائی کرتا ہے جی. جی. اور وہ لکشمی یونیورسٹی کے نام کو پورا کر رہا ہے جی. جی. تو اسے کسی کے دروازے کے اوپر جانے کی ضرورت بہت بڑی بات ہے. بس کیا وہ کہنا. خالی شیعہ لکھ دے ہمارے یہاں اس کا ایڈمیشن ہو جاتا ہے. تو اس طریقے سے باقاعدہ میں نے ذمہ داری شیعہ کالج کے اپنے والد کے انتقال کے بعد 3 اپریل 2016 کو میرے والد کا 40واں تھا اور تمام لوگ آئے ہوئے تھے پورے ملک سے اور ہمارا جو بورڈ ہے بورڈ آف ٹرسٹیز ہے اس کے بھی لوگ آئے ہوئے تھے. 4 اپریل کو ہم نے شیعہ کالج بورڈ آف ٹرسٹیز کی ایک انآفیشیل ایک میٹنگ کی اور اس کے اندر تمام لوگوں نے مجھ کو ذمہ داری دی. مجلس علماء کے سیکریٹری کی جو میرے والد کی ذمہ داری تھی، پارٹی لیڈر کی ذمہ داری، اور باقاعدہ میں نے 4 اپریل سے اس ذمہ داری کو سنبھالنا شروع کیا. جب سے میں نے شیعہ کالج کی ذمہ داری کو باقاعدہ سنبھالا ہے تو میں نے شیعہ کالج کے اندر جو کام کیے، شیعہ کالج کے لائبریری کو میں نے رینوویٹ کیا پوری طریقے سے. خطیب اکبر مولانا مرزا محمد اطہر صاحب لائبریری اور اس کے اسٹیک روم وغیرہ. ہم نے شیعہ کالج افلاق جو کئی ٹکڑوں میں بٹا ہوا تھا، شیعہ کالج افلاق کو میں نے ایک چھت کے نیچے لا کے جمع کیا اور اس کی ہم نے لائبریری الگ کی، اس کا موڈ کورٹ، اس کی فیلڈ. اس کے علاوہ ہم نے وہاں کے اوپر جو مرسل اعظم بلاک جو ہماری پرانی بلڈنگ تھی 100 برس پرانی، کیونکہ شیعہ کالج کو 100 برس مکمل ہو چکے ہیں. جی. جی. اس سال 2019 میں 2020 میں شیعہ کالج 101 برس کا ہو گیا. جی. تو ہم نے اس کو پوری طریقے سے اس کی مرمت شروع کی اس بلڈنگ کی، تاکہ اس بلڈنگ کی مرمت ہونا چاہیے، ایسا نہ ہو یہ بلڈنگ خراب ہو سکے. جی ہاں بالکل. اس کے علاوہ ہم نے 5.5 مہینے میں ہمیں کلاس روم کی بہت دقت تھی، کلاس روم کی بہت پریشانی تھی. تو ہم نے ایک امام رضا علیہ السلام کے نام سے ایک بلاک ہم نے امام رضا علیہ السلام بلاک. کیا کہنا ہے. واہ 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 واہ. اس کے علاوہ ہم نے نصیر الدین حیدر کی زمین کے اوپر پورا شیعہ کالج بنا ہوا ہے. جی ہاں. نصیر الدین حیدر کے نام سے ہمارے پاس ایک لیب بھی نہیں ہوا کرتی تھی. تو ہم نے بادشاہ نصیر الدین حیدر جو بہت مومن بہت عزادار بادشاہ تھے اور اپنا تعزیہ لے کے اپنے سر پر کربلا جاتے تھے، تو میں نے بادشاہ نصیر الدین حیدر کے نام سے پورا اسٹیڈیم بنایا ہے. آپ کبھی آئیے آ کے دیکھیے کہ کنگ نصیر الدین حیدر کرکٹ اسٹیڈیم کے نام سے بہت شاندار اسٹیڈیم بنایا ہے. اور سید مصطفیٰ حسین کرمانی صاحب جو قدم شری ہیں، جی. جی. فارمر انڈین وکٹ کیپر، انہیں نے آ کے اس کو جی ہاں ابھی کچھ روز پہلے کی بات ہے. جی ابھی چند روز پہلے انہیں نے آ کے اس کو انیگریٹ کیا، چند ماہ پہلے. پہلے. اس کے علاوہ ہم نے فری وائی فائی دیا ہے پورے کالج کو. کیا کہنا. فری وائی فائی کے علاوہ ابھی ہمارے یہاں ایک زیر تعمیر امام محمد تقی علیہ السلام بلاک ہے. بہت بڑا بلاک ہم تعمیر کر رہے ہیں اور ہم ساری بلڈنگ کی شکل جو ہے وہ بالکل اسی طریقے سے دے رہے ہیں جو ہماری پرانی عمارت ہے، تاکہ وہ ہماری پرانی عمارت سے میچ کر جائے. اس کے علاوہ ہم نے امام موسی کاظم علیہ السلام بلاک کے اندر ہم نے تمام کلاس رومس وغیرہ اس کے اندر بنائے ہیں. کلاس روم کی ہمارے یہاں بہت زیادہ پرابلمس تھی. پھر ہم نے یہاں سرکار سید الملت جو پہلے پارٹی لیڈر ہوا کرتے تھے، جی. جی. سرکار سید الملت کے نام سے جو سید الملت ہال ہے اس کی حالت بہت زیادہ تھی. اس میں جب بھی پینٹ ہوتا تھا، ایام رضا کی مجلسیں ہیں تو چند ماہ میں وہ پینٹ جو تھا وہ چھوٹ جاتا تھا اور اس کے بعد سیلا نہ جایا کرتی تھی. تو ہم نے پورے ہال کو رینوویٹ کرایا ہے اور ٹائلس لگوائے ہیں پورے ہال کو، افسر نو اس کی مرمت کرائی ہے.
फिर हमने पूरे कॉलेज को असर नौ जो हमारी ओल्ड कैंपस है जो शिया कॉलेज में विक्टोरिया स्ट्रीट पे, उसके अंदर जो हमारा पूरा है उसके अंदर हमने ग्राउंड पे फ्लोरिंग कराई है। इसी तरीके से मैं आपको क्या क्या एक एक काम बताऊं, इस तरह सेंट्रल ऑफिस जो है उसकी पूरी मरम्मत कराई है। उसके अंदर हमने जो मैनेजर का रूम है पूरा उसको असर नौ तामीर कराया है। क्या कहना है? मूड कोर्ट बनाया है हमने पूरा जबरदस्त तरीके से, जो मूड कोर्ट इस वक्त लखनऊ यूनिवर्सिटी के पास भी नहीं है। क्या कहना है? वाह वाह कोर्ट बनाया है। तो इस तरीके से हम काम कर रहे हैं। बहरहाल एक इंसान है, मुख्तसर से वक्त में हमने जी हाँ, इतना काम किया है। देखिए अल्लाह से दुआ है कि इंशाल्लाह यकीनी तौर पर इसकी स्टेट गवर्नमेंट से फंडिंग होती है या कुछ लोगों का भी? स्टेट गवर्नमेंट से, यानी जो लोगों का ताउन इसमें है कुछ फंडिंग में? शिया कॉलेज के नाम पर पूरी दुनिया से न हमने 1 रुपए का चंदा लिया है, न हमारे वालिद सरकार खतीब अकबर मौलाना अतहर साहब ने, न खतीबुल ईमान मौलाना ताहिर वली साहब ने। जी जी, किसी ने दुनिया में किसी से भी 1 रुपए का चंदा नहीं लिया है। पहले खतीबुल ईमान मौलाना ताहिर वली साहब इस इदारे को देखते थे, उनके इंतकाल के बाद में मेरे वालिद खतीब अकबर मौलाना अतहर साहब देखते रहे। उनके इंतकाल के बाद में ये जिम्मेदारी मेरे कांधे पर आई है। देखिए मैं ये कहता हूँ कि अफराद आते जाते रहे, इदारे जिंदा रहते हैं। बेशक हम अगर से आपकी अदावत में इदारे को नुकसान पहुँचाएंगे तो हम अपनी मिल्लत को नुकसान पहुँचाएंगे। लिहाजा कम से कम। और एक बड़ी अच्छी अहम बात है, मैं ख़ुद क्योंकि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म हूँ, और बड़ी अहम बात नाज़रीन आपसे कहना चाहूँगा इस मौके पे कि किसी जगह के तलबा को देख कर या किसी जगह के असातिज़ा को देख कर के आप पूरा दोष एडमिनिस्ट्रेशन को नहीं दे सकते हैं। खुसूसी तौर पर तलबा से अगर अच्छे तलबा निकल रहे हैं, अच्छी तालिबात निकल रही हैं, तो उनके लिए उनके घर के जो अफराद हैं उनकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। कॉलेज का नाम रोशन होता है। अभी जैसा कि मौलाना ने फरमाया है कि इसमें किसी इंसान की मदद नहीं शामिल है, गवर्नमेंट फंडिंग कर रही है, तो गवर्नमेंट के पास भी तो कोई क्राइटेरिया होगा फंडिंग करने का। तो इसमें हमें ये चाहिए कि अपने बच्चों के एडमिशन्स वहाँ पे कराएं भी, और इस पर भी तवज्जो दें कि वो बच्चे उस कॉलेज का नाम रोशन कर सकें। वहाँ के जो अपॉइंटमेंट्स होते हैं उसमें कुछ दखल रहता है आप लोगों का? देखिए हमारा माइनॉरिटी कॉलेज है और हमारे यहाँ जो अपॉइंटमेंट होते हैं तो उसके लिए पहले क्षेत्राधिकारी जो है रीजनल ऑफिसर, उससे परमिशन होती है, उससे अनुज्ञा मिलती है जी, जिसे परमिशन कहते हैं। फिर वो डायरेक्टर हायर एजुकेशन में जाता है, फिर हमारा लखनऊ यूनिवर्सिटी जाता है, वाइस चांसलर जो है उसकी परमिशन देते हैं और वो पैनल बनाते हैं। पैनल बनाने मतलब बाकायदा पैनल के थ्रू होता है? पैनल बनता है। पैनल के बाद में हमारे यहाँ वो पैनल आता है जिसके अंदर हमारे कॉलेज के अंदर प्रेसिडेंट बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज और प्रिंसिपल और पूरा पैनल बैठता है, और बैठने के बाद में हम जो अपॉइंटमेंट करते हैं वो क्राइटेरिया देखते हैं कि हम उसके करते हैं जो बच्चा स्टूडेंट जो बहुत ही अच्छी ज़बरदस्त तरीके से तालीम हासिल कर चुका हो और जो पूरी अच्छी तरीके से उसको क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहा हो, उसको लेते हैं वो पूरा पैनल। उसमें जो कॉलेज के पिछले स्टूडेंट्स हैं, यानी जो वहाँ से पास आउट हैं, उनको प्रेफरेंस दिया जाता होगा? बेशक। तो बस अब आखिरी बात बहुत अहम है, वो ये करना है कि हम आपकी तरह के लोग, आपने कहा भी कि मैंने कौम से जोड़ने के लिए ये सारे इक़दाम किए हैं, बहुत ज़्यादा आसानी के साथ आपसे कौम कैसे जुड़े, एक तो ये मैं जानना चाहूँगा पूरे कौम के बिहाफ पर, कि ये शिकायत ना हो कि साहब हमने यासूब अब्बास साहब को कई बार कॉल किया, हमारा फ़ोन नहीं उठा। एक तो गुजारिश भी ये है कि एक इस किस्म की जगह होनी चाहिए कि जहाँ से आपके तक पहुँचने वाली हर कॉल उठे। और दूसरी बहुत अहम बात यह है कि कौम से आप क्या कहना चाहेंगे, आप किस तरह से कौम को अपनी तरफ मुल्तफित करना चाहेंगे? ये बहुत अच्छी बात कही। मैं अपने को खादिम मिल्लत समझता हूँ जी, और मैंने अपने दरवाजे मिल्लत के वास्ते खुले रखे। मैंने अपने दरवाजे को मिल्लत के वास्ते बंद नहीं रखा। जो लोग हमसे वाकिफ़ हैं या जो लोग हमसे जुड़े हुए हैं वो लोग जानते हैं कि मैं अगर से अपने घर पे हूँ, अगर से लखनऊ में हूँ और कोई मुझसे मुलाकात के वास्ते आया है तो मैं हत्तल इम्कान ये कोशिश करता हूँ कि उससे मुलाकात करूँ जी। वाला वो मुलाकात करने वाला 2 बजे रात को आया है कि 4 बजे सुबह आया, क्या कहना है, कि 2 बजे दिन को आया। आप अगर से हमसे मिलना ही नहीं चाहते हैं, आप अपने घर में बैठे हुए हैं, घर में बैठ के कहिए कि यासूब अब्बास साहब मुलाकात ही नहीं करते, बहुत अच्छी बात है। तो हम किसी के लिए भी किसी की ज़बान नहीं बंद कर सकते आप, कुछ कह सकते हैं। हम आज़ाद हिंदुस्तान में रहते हैं, आज़ाद मुल्क है, हमारी ज़बान आज़ाद है, हमारी फ़िक्र आज़ाद है, लिहाजा हम किसी के लिए भी कुछ कह सकते हैं। मगर कहने से पहले कम से कम एक बार फिजिकली आके खुद देख लें कि मुलाकात करते हैं कि नहीं करते हैं। हमने बाकायदा ये कह रखा है कोई भी हमसे मिलने के वास्ते आए
اس سے فوراً اس کو بٹھایا جائے، اس کو بٹھا کے فوراً آدمی آیا ہے، اس کی جو خاطر مدارات ہے وہ کی جائے، اس کے بعد میں فوراً میں ان سے ملاقات کر لیتا ہوں، اس کی پرابلم اور سنی ہمارے جائے۔ یہاں اس کی پرابلم سن لیتا ہوں۔ ہمارے یہ نہیں ہے کہ دولت والا آیا ہے تو اس سے الگ ملا جائے گا، غریب آدمی آیا ہے، نہیں، ہمارے یہاں ایک ہی ڈرائنگ روم ہے اور اس کے اندر ہمارے یہاں سب ملتے ہیں۔ ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ اپنے یہاں آنے والوں کو احساس میں ہونے دیتے ہیں کہ کوئی کمتر ہے، کوئی افسر ہے، لہٰذا اللہ نے سب کو برابر بنایا ہے، لہٰذا ہم کوشش کرتے ہیں کہ سب کو اسی برابری کی طرح ٹریٹ کریں۔ کوئی ایک پیغام دیں آپ قوم کے نوجوان بچوں کے لیے، کیونکہ ابھی آپ کی بھی عمر کوئی اتنی زیادہ نہیں ہے کہ بزرگوں میں آپ کو شامل کیا جائے۔ آپ نے کس طریقے سے اپنے آپ کو بلند کیا، اپنی شخصیت کو ابھارا اور لوگوں تک پہنچایا، اس زاویے سے سوچتے ہوئے کہ آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں جو نئی نسل ہے، نئے جوان ہیں، جن کو ہم دیکھتے ہیں کہ عموماً یہ سڑکوں کے اوپر زیادہ نظر آتے ہیں اور بغیر کسی کام کے نظر آتے ہیں، آپ ان کو موٹیویٹ کس طریقے سے کرنا چاہیں گے؟ جہاں تک کہ میری بات ہے، میں نے بچپنے سے یہ چیز سوچ رکھی تھی کہ میں یہ نہیں دیکھوں گا کہ میں خطیب اکبر مولانا اطہر صاحب کا بیٹا ہوں، بہت اچھی میں بات ہے۔ سرکار فخر الواحدین کے خاندان کا ہوں، میرے چچا یہ ہیں، میں اس خانوادے کا ہوں، میرے ماموں یہ ہیں، تو نہیں، کبھی نہیں۔ کم سے کم پہلے یہ دیکھیے کہ آپ کیا ہیں۔ بہت اچھی دیکھیے، بات ہے۔ جو خاندان کا ہے وہ دنیا میں کوئی آپ سے چھین نہیں سکتا۔ آپ کے جو باپ ہیں، آپ کے دادا ہیں، جو آپ کا خانوادہ ہے، وہ تو آپ کو ملے گا، وہ ایک گھاٹا ہوتا ہے، جیسے دودھ میں الگ سے گھاٹا پڑتا ہے، بہت اچھی بات۔ وہ کوئی دنیا میں آپ سے چھین نہیں سکتا۔ آپ کی خود کی کیا صلاحیت ہے، آپ کی خود کی کیا حیثیت ہے؟ اگر سے ہم اپنے ماضی کو لے کے بیٹھ گئے کہ ہمارا یہ ماضی ہے اور ہم خود کچھ نہ کریں تو ہمارا آنے والا مستقبل خراب ہو جائے گا۔ لہٰذا ہم اپنے ماضی کو ضرور دیکھیں، مگر ہم مستقبل کی فکر کریں، اس کے لیے ہمیں خود محنت کرنا پڑے گی، ہمیں خود اسٹینڈ لینا پڑے گا، ہمیں خود فیصلے لینا پڑیں گے، ہمیں خود کھڑا ہونا پڑے گا۔ ہو سکتا ہے ہم کچھ فیصلے غلط بھی لے لیں، اس لیے کہ ہم جو فیصلے لے رہے ہیں وہ بالکل صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ نے صرف 14 کی ذمہ داری لی ہے، کسی 15ویں کی کیا ذمہ داری کہنا نہیں ہے، لی۔ واہ واہ۔ ہر 15ویں سے غلطی ہو سکتی ہے، لہٰذا بہت سی غلطیاں ہم سے بھی ہوئی ہیں، تو میں ملت سے یہ گزارش کرتا ہوں جو ہماری غلطی کو دیکھیں، اسے اپنا چھوٹا بھائی سمجھ کے، اسے اپنا عزیز سمجھ کے، اسے خادم کی حیثیت سے سمجھ کے معاف کریں، اور صرف معاف ہی نہ کریں بلکہ اگر کوئی شکوہ ہے تو بجائے اس کے کہ اس کو سوشل میڈیا کے حوالے کریں، براہ راست آپ سے گفتگو کریں کہ بھئی آپ نے اگر یہ کام کیا یا آپ نے یہ اسٹیپ لیا تو اس کا پس منظر کیا تھا، وجوہات کیا تھیں، بہت ساری چیزیں۔ تو ہماری غلطیوں کو لوگ بتائیں گے، جب تک نہیں اس وقت تک ہم کیسے اپنے آپ میں امپرومنٹ کریں گے؟ غلطی ہو سکتی ہے، جی ہاں، ہوتی ہے ہم سے، تو غلطی ہوتی ہے تو اس کی اصلاح بھی ہمیں کو کرنا چاہیے۔ اور میں آپ کے چینل کے حوالے سے باقاعدہ اپنی ملت کے نوجوانوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اپنے بچوں کو تعلیم دلوائیے۔ بہت اچھی اور بات ہے۔ دیکھیے، مسئلہ یہ ہے کہ سب چیزیں اپنی جگہ کے اوپر، تعلیم اپنی جگہ کے اوپر۔ آج کل سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، گوگل کی تعلیم نہ دلوائیے، آپ واٹس ایپ کی تعلیم نہ دلوائیے، بہت اچھی بات ہے۔ واٹس ایپ پر تعلیم حاصل کر رہا ہے، نہیں، جس طریقے سے آپ کے بزرگوں نے آپ کو تعلیم حاصل کی، آپ نے تعلیم حاصل کی، آپ کو تعلیم دی، اسی طریقے سے آپ آنے والی اپنی نسلوں کو تعلیم دیجیے۔ دیکھیے کیا ہے کہ کچھ مدرسے بند ہو گئے، جیسے ماں کی آغوش کا مدرسہ تھا، واہ واہ بزرگوں واہ کا، واہ۔ دادا نانا کا گودیوں کا مدرسہ تھا، جس کے اندر ہم پورا مذہب سیکھ لیتے تھے، جس کو کہتے ہیں جوائنٹ فیملی جوائنٹ کلچر۔ فیملی، پورا اصول دین، پورا فروع دین، پورا اسلام بچہ سیکھ لیتا تھا خالی گودیوں میں رہ کے۔ لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک تو مذہبی تعلیم گھر کے اندر دلوائیے، سوشل میڈیا سے نہ دلوائیے، اور وہ مذہبی تعلیم والدین بزرگ بچوں کو خود دیں یا مدرسے میں یا کسی علاقے کے مولوی حضرات سے تعلیم دلوائیں۔ اور اس کے علاوہ جو اس وقت جو کالجز ہیں، جو اسکول ہیں آپ کے جو بھی علاقے میں، آپ وہاں کے اوپر اپنے بچوں کو تعلیم دلوائیے اور بچوں کو موبائل سے دور رکھیے۔ کوشش یہ کیجیے کہ جتنا ہو سکے اس وقت، کیونکہ یہ موبائل نے ایک انقلاب پیدا کر دیا، بہت اچھی بات چیز بھی ہے۔ بہت خراب چیز بھی ہے۔ جب تک کہ آپ کا بچہ اس لائق نہ ہو جائے کہ وہ اچھا برا نہ سمجھے، میں آپ سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ اپنے بچوں کو موبائل سے دور رکھیے۔ اب ان کو کوئی کام ہے تو آپ اپنا موبائل اس سے کہیے، بیٹا میرا موبائل یوز کرو، تمہیں کسی سے بات کرنا میرے موبائل سے بات کرو۔ اپنے بچوں کو موبائل سے دور رکھیے گا تو ہماری ملت ایک اچھی ملت بن سکے گی، ورنہ وہ ملت کس طرف کس دھارے میں بہہ جائے گی کہ ہم اس کے لیے بعد میں سوائے ہاتھ ملنے کے کچھ۔ بہت اچھی بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ناظرین، ہم نے مولانا صاحب کی باتیں سنی،
ہمیں ان کے خیالات کی قدر کرنی چاہیے. اور ایک چھوٹی سی گزارش کہ قومی خدمات کرنے والوں کو تھوڑی اسپیس دینی چاہیے. ان کے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو گناہ کبیرہ سمجھنا شاید اچھی بات نہیں ہے. کوشش یہ کرنا چاہیے کہ ہم اپنے مفادات پہ نظر رکھیں، ہم قومی وقار پہ نظر رکھیں، اور جیسا کہ میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ ہمارے نوجوانوں کو بالخصوص یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہمیں قوم کے لیے کچھ کرنا ہے. جس لیول پر بھی ہو سکے، جتنا بھی ہو سکے، جو لوگ آگے آ رہے ہیں، جو لوگ کام کر رہے ہیں، انہیں تعاون بھی دیں اور ان کی شخصیت کو اپنے لیے آئینہ بھی بنانے کی کوشش کریں. اور اپنے بچوں سے، اپنی قوم کے بچوں سے مولانا نے جو آخر میں فرمایا کہ تعلیم کی طرف متوجہ ہونا بہت ضروری ہے، بہت اچھی بات کہی. خدا کے واسطے اس واٹس ایپ یونیورسٹی سے باہر آئیے، اپنی زندگی کو خود لکھیے، اور ایسی زندگی کہ جس کو دوسرے بھی پڑھیں اور پڑھ کے آپ کو اپنا ہیرو بنا لیں. یہ ذہن میں رکھیے کہ اقلیت میں ہونا ایک عذاب بھی ہے اور ایک بہت بڑی رحمت بھی ہے. اگر دوسروں کی ٹوہ میں رہے تو یہی عذاب ہے، اور اگر اپنی شخصیت کو تلاش کرنے میں لگ گئے تو یہی رحمت ہے. یہیں پر مجھے علامہ اقبال کے 4 مصرے، بہت خوبصورت مصرے ذہن میں آ رہے ہیں. نہ تو زمیں کے لیے ہے نہ آسماں کے لیے، جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے. اور نگاہ بلند، سخن دل نواز، جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے. واہ. دوستو، آئیے ہم سب میرے کارواں بننے کی کوشش کرتے ہیں، اور جو لوگ اس سفر میں ہمارے ساتھ ہیں ان کی تائید، ان سے محبت اور ان کے ساتھ خلوص سے پیش آتے ہیں. ہمارا آج کا یہ پروگرام، یہ نشست آپ کو کیسی لگی، اس کی ہمیں ضرور اطلاع دیں، کیونکہ آپ کی پسند اور ناپسند کا ہمیں بہت خیال ہے. اگر پسند آئی تو ہم اس سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، ورنہ خدا حافظ و ناصر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.